یہ ایک صاحب لکھتے ہیں، کیا نماز جنازہ مکرو وقت میں پڑھی جا سکتی ہے؟ تو دیکھیے، اس مسئلے کو ہم دو حصوں میں تقسیم کریں گے. ایک یہ کہ ہم مردے کو غسل دے چکے ہیں، اسے کفن پہنا چکے ہیں، ہم اسے بالکل تیار کر چکے ہیں نماز جنازے کے لیے، لیکن وہاں مولانا نے تقریر ذرا لمبی کر دی جس کی وجہ سے دیر ہو گئی، یا اس کے وارثین لوگوں کے سامنے اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، اس سے تھوڑی سی تاخیر ہو گئی، یا وہ کھاتے پیتے گھر کا ہے جس وجہ سے اس کے لوگوں کے ساتھ ٹھیک ٹھاک معاملات ہیں، اچھا خاصا لین دین ہے، اس کے وارثین چاہتے ہیں سارا معاملہ ابھی ختم کر دیں، اور اس بیچ میں دیر ہو جاتی ہے اور اتنی تاخیر ہو جاتی ہے کہ مکرو وقت شروع ہو جاتا ہے. تو یہ جو مکرو وقت ہے، اس مکرو وقت کے اندر آپ اب یہ نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتے. آپ پہلے ہی دیر کر چکے ہیں تو تھوڑی دیر اور کر لیں، جہاں سیر وہاں سوا سیر. یہ تو پہلی شکل ہے. اور دوسری شکل یہ ہے کہ آپ غسل دے رہے ہیں، آپ اسے کفنا رہے ہیں، آپ اسے تیار کر رہے ہیں، اور اسی تیاری میں ابھی دیر ہو رہی ہے، یعنی وہ مکمل تیار نہیں ہو چکا. اور ایک طرف سے اب جب وہ مکمل تیار ہو گیا ہے، تو ایک طرف سے وہ تیار ہو گیا جنازے کے لیے، اور دوسری طرف سے مکرو وقت شروع ہو گیا. تو یہ جو اب مکرو وقت، یعنی تیاری کے وقت ہی، تیار ہوتے ہی جو مکرو وقت شروع ہو گیا، اس مکرو وقت میں اب آپ اس نماز جنازے کو پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کو پڑھ لینی چاہیے. آپ نے پہلے بھی دیر نہیں کی تو آپ اب بھی دیر نہ کریں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ ایک فرمان ہے کہ تین چیزیں جب وہ تیار ہو جائے تو اس میں تاخیر نہ کریں، اس میں ایک نماز جنازہ بھی ہے. ممکن ہے بہت سے لوگوں کے ذہن میں وہ حدیث ہوگی جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا کہ تین اوقات میں، ان مکرو اوقات میں آپ نماز نہ پڑھیں. تو وہاں صلات کا لفظ ہے حدیث میں، اور صلات جب مطلق بولا جائے، یراد بھی فرد الکامل، اس سے فرد کامل مراد ہوتا ہے، اور نماز جنازہ یہ نماز کا فرد کامل نہیں ہے، اس میں رکوع نہیں، سجدہ نہیں، تشہد نہیں، وغیرہ وغیرہ. تو اس اعتبار سے یہ نماز جنازہ یہ نماز کا فرد کامل نہیں ہے، اور یہاں فرد کامل مراد ہے.